عباس لہرایا یہی کہتے ہوئے، کربلا کی دھوپ کا سایہ یہی کہتے ہوئے، موسم ماہ عزا آیا یہی کہتے ہوئے، دب دبا دیکھے کوئی شبیر کے انکار کا، کیا ملاحظہ کریں گے حضرات، دب دبا دیکھے کوئی شبیر کے انکار کا، دب دبا دیکھے کوئی شبیر کے انکار، کیا بات ہے، دب دبا دیکھے کوئی شبیر کے انکار، پوری توجہ چاہتا ہوں حضرات، جو جو جہاں سے سن رہا ہے قریب آ جائے انشاءاللہ، دب دبا دیکھے کوئی شبیر کے انکار کا، دب دبا دیکھے کوئی شبیر کے انکار کا، کہنا بابا بابا بابا، تیسرا ملاحظہ کریں گے حضرات، دب دبا دیکھے
ने का यही मतलब हुआ समय है जब दुर्रे नजफ का एक नगीना आ गया मिस्र सानी देखे कतरा सीने अकबर से नैजो को पसीना देखेगा चादरों को छीनने वो
سبحان اللہ بھائی جزاک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنا ہے بھائی واہ واہ